نیب سکھر نے خورشید شاہ کرپشن کیس میں گرفتار عبدل رزاق برہانی کا 15 روز جسمانی ریمانڈ پورا ہونے پر آج احتساب عدالت میں پیش کیا۔ نیب کی جانب سے عبدل رزاق برہانی کے ریمانڈ میں مزید توسیع کی استدعا کی گئی تھی، تاہم احتساب عدالت کے جج امیر علی مہیسر نے ملزم عبدل رزاق برہانی کو 7 روزہ جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کرتے ہوئے 5 دسمبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ نیب المیہ کے مطابق ملزم عبدالرزاق برہانی کروڑوں روپے خورشید شاہ کے اکاؤنٹ میں منتقل کرتا رہا ہے، جبکہ منتقل کی گئی رقموں سے ملزم کک بیکس کی مد میں مالی فوائد حاصل کرتا رہا ہے۔ گرفتار ملزم نے جیکم آباد کے ترقیاتی کاموں کے فنڈ میں بھی خود برد کی ہے۔ گرفتار ملزم عبدالرزاق مشیر جیل خانہ جات اجاز جکرانی اور ان کے اہل خانہ کو کروڑوں مالیت کی جائیداد خرید کر دیتا تھا۔ عبدالرزاق برہانی مشیر جیل خانہ جات اجاز جکرانی کے بے نامی اثاثوں کا مالک ہے، جبکہ ملزم پر سپریم کورٹ میں بھی فنڈ کی خود برد کی پٹیشن دائر ہے۔